22 حلقوں میں ضمنی انتخابات اور ری پولنگ سول آرم فورسز اور افواج پاکستان کے اہلکار الیکشن کمیشن حکام کی معاونت کریں گے۔ افواج پاکستان اور سول آرم فورسز کے اہلکاروں کی تعیناتی انتہائی حساس پولنگ اسٹیشنز کے باہر ہوگی، تیسرے ٹیئر کے طور پر تعینات ہوں گے۔ انتخابی عمل میں مداخلت نہیں کریں گے اور انتخابی مواد کو اپنی تحویل میں نہیں لیں گے۔ فورسز کی جانب سے بے ضابطی کی اطلاع متعلقہ الیکشن کمیشن آفیسر کو دی جائے گی۔ سول فورسز اور فوجی اہلکار پولنگ کے عمل کے دوران غیر جانبدار رہیں گے۔ تو اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جو سیکیورٹی صورتحال ہے اس کو بھی حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ 22 حلقوں میں ضمنی انتخابات اور ری پولنگ سول آرم فورسز اور افواج پاکستان کے اہلکار الیکشن کمیشن حکام کی معاونت کریں گے۔ افواج پاکستان اور سول آرم فورسز کے اہلکاروں کی تعیناتی انتہائی حساس پولنگ اسٹیشنز کے باہر ہوگی، تیسرے ٹیئر کے طور پر تعینات ہوں گے۔ انتخابی عمل میں مداخلت نہیں کریں گے، انتخابی مواد کو اپنی تحویل میں بھی نہیں لیں گے۔ فورسز کی جانب سے بے ضابطی کی اطلاع متعلقہ الیکشن کمیشن آفیسر کو دی جائے گی۔ سول فورسز اور فوجی اہلکار پولنگ کے عمل کے دوران غیر جانبدار رہیں گے۔ 22 حلقوں میں ضمنی انتخابات اور ری پولنگ کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ سول آرم فورسز اور افواج پاکستان کے اہلکار الیکشن کمیشن حکام کی معاونت کریں گے۔ افواج پاکستان اور سول آرم فورسز کے اہلکاروں کی تعیناتی انتہائی حساس پولنگ اسٹیشنز کے باہر ہوگی، تیسرے ٹیئر کے طور پر تعینات ہوں گے۔ جبکہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ انتخابی عمل میں مداخلت نہیں کریں گے اور انتخابی مواد کو اپنی تحویل میں نہیں لیں گے۔ فورسز کی جانب سے بے ضابطی کی اطلاع متعلقہ الیکشن کمیشن آفیسر کو دی جائے گی۔ سول فورسز اور فوجی اہلکار پولنگ کے عمل کے دوران غیر جانبدار رہیں گے۔